اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم، جسے ہم بسم اللہ شریف کہتے ہیں، اس کے دو مجرب وظیفے دے رہا ہوں۔ ایک وظیفہ کسی مشکل کو دفع کرنے کے لیے ہے، اور دوسرا وظیفہ کسی بھی جائز حاجت کے لیے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہو، جائز چاہے جتنی بھی بڑی ہو، اس کے لیے ہے۔ دونوں بہت مجرب عمل ہیں، آپ نے شاید پہلے بھی کہیں سن رکھے ہوں، لیکن بہت مجرب عمل ہیں۔ عمل بتانے سے پہلے آپ سب سے گزارش کروں گا کہ جو بھی میرے بھائی بہن یہ ویڈیو سنتے ہیں، یا یہ میں نمبر اپنا واٹس اپ نمبر دے دیتا ہوں، تو اس نمبر پہ کال نہ کیا کریں۔ میں اکثر کال سنتا ہوں، کہتا بھی ہوں، لیکن شاید لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ تو نیکسٹ اگر کوئی میرے نمبر پہ کال کرے گا بغیر اجازت لیے، میں اس کو وہاں پہ رسپانس نہیں کروں گا۔ واٹس اپ پہ رابطہ کریں اگر ضرورت ہوئی کال کی، تو میں آپ کو ضرور بتا دوں۔ ہاں، اگر آپ کے پاس واٹس اپ نہیں ہے کسی مجبوری میں، تو آپ کال کر سکتے ہیں۔ لیکن آج کا دور جو جدید ہے، جو فیس بک یوز کر رہے ہیں یا یوٹیوب یوز کر رہے ہیں لوگ، تو واٹس اپ بھی ضرور ہے اس فون میں۔ بہرحال اس بات کا ذرا خیال رکھیے گا۔ پہلا وظیفہ کسی بھی مشکل کو دفع کرنے کے لیے، چاہے وہ مشکل جیسی بھی ہو، کتنی بڑی ہو، اس کے لیے ہے۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے ڈیلی با وضو حالت میں، ٹائم کی کوئی پابندی نہیں، با وضو حالت میں اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ 786 مرتبہ 786 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ یہ 7 دن کا وظیفہ ہے، یعنی کہ آپ کسی بھی مشکل کو ختم کرنے کے لیے، دفع کرنے کے لیے 7 دن کہ نیت سے یہ وظیفہ سٹارٹ کر لیں۔ انشاءاللہ مجرب ہے، پریشانی مشکل سے نکل جائیں گے۔ اور اگر آپ اس کو روزانہ رکھیں ساری زندگی کے لیے، تو انشاءاللہ آپ کی بہت ساری مشکلیں ٹل جائیں گے۔ دوسرا وظیفہ کسی بھی نیک جائز حاجت کے لیے، اس کا یہ ہے کہ 11 دن کا عمل ہے۔ کرنا یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد، نماز فجر ادا کریں، اس کے بعد 1500 مرتبہ 1500 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ شریف جسے ہم کہتے ہیں، پڑھیں اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ۔ یہ 11 دن کا عمل ہے کسی بھی حاجت کے لیے۔ دونوں بہت مجرب عمل ہیں، اللہ کی رحمت پر یقین رکھ کر، کامل یقین کے ساتھ۔ اور نماز کی پابندی سب سے پہلی شرط ہے، یقین اس سے بڑی شرط ہے۔ لیکن نماز پڑھیں، کامل یقین رکھیں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ جو میرے بھائی بہن سکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں، ان کو میں سکرین شاٹ کے لیے پیج دے دیتا ہوں۔ یہ سکرین شاٹ میں نے لکھ دیا ہوا، جو سکرین شاٹ لینا چاہتا ہے لے لے۔ اب سب سے گزارش کروں گا، میرا یوٹیوب چینل مومن وظائف ضرور سبسکرائب کر لیں۔ فیس بک گروپ ہے، فیس بک پیج ہے، گروپ میں نے ختم کر دیا ہے، پیج ہے مومن وظائف کے نام سے، وہ لائک کر لیں۔ وہاں پہ بھی وظائف مل سکتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے وظائف ہیں یوٹیوب پہ جو پیج پہ نہیں آتے، کچھ ایسے وظائف ہیں۔ تو آپ سے اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ضرور شیئر کیا کریں، ثواب کی نیت سے۔ جب تک یہ شیئر ہوتی جائے گی، آپ کو بھی ثواب ملتا جائے گا۔ اور شیئر کرنے والے کے ثواب میں فرق تو نہیں پڑے گا، لیکن جس نے ایک بار شروع کی یہ چین، اس کو ثواب ملتا رہے گا۔ جب تک یہ شیئر ہوتی رہے گی، جب تک لوگ اس کو پڑھتے رہیں گے، آپ کو بھی ثواب ملتا رہے گا۔ تو ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کیا کریں۔ ساتھ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اگر کوئی کام ہو، وظائف، کسی قسم کا وظیفہ چاہیے ہو، نقش چاہیے ہو، کیونکہ میں نقش عام طور پر یوٹیوب پہ یا فیس بک وغیرہ پہ نہیں دیتا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر بندہ، ہر انسان
नक्श नहीं बना सकता, एक गलती से बहुत बड़ी मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं। तो किसी काम के लिए नक्श चाहिए हो या अमल चाहिए हो, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।